اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو میرا نام محمد ولید ہے اور میں آپ کو ایس ٹی ایم ٹی یوٹیوب چینل پر ویلکم کرتا ہوں آج میں آپ دوستوں کے ساتھ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور پیاری سی حدیث آپ دوستوں کی خدمت میں پیش کرنے جا رہا ہوں حضرت ابو ملک اشعری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں پاکیزگی نصف ایمان ہے الحمدللہ ترازو کو بھر دیتا ہے سبحان اللہ اور الحمدللہ آسمانوں اور زمین کی وسعت کو بھر دیتے ہیں نماز نور ہے صدقہ دلیل ہے صبر روشنی ہے قرآن تمہارے حق میں یا تمہارے خلاف حجت ہے ہر شخص اپنے دن کا آغاز کرتا ہے تو اپنا سودا کر لیتا ہے یا تو وہ خود کو خرید لیتا ہے یا خود کو تباہ کر دیتا ہے